अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में कुछ इम्पोर्टेंट बातें बताई जाएंगी। वो बातें ये हैं कि आवाम अहले इल्म के बारे में क्या सोच रखती है। वो तो आप जानते ही हैं कि आवाम के नज़दीक उलमा की यानी अहले इल्म हज़रात की क्या कदर है, वो कितनी इज़्ज़त करते हैं। मैं सबकी नहीं कह रहा हूँ, आवाम के नज़दीक उलमा की इस वक्त बिल्कुल कदर कीमत नहीं है। ख़ास तौर से अइम्मा हज़रात की, वो लोग उलमा को बुरी नज़रों से देखते हैं और ये क़यामत की अलामात में से एक अलामत है कि आवाम उलमा को बुरी नज़रों से देखेंगे। आज देख लो, उलमा को बुरी नज़रों से देखा जा रहा है। अइम्मा हज़रात जो लोग इमामत करते हैं मसाजिद में, ख़ास तौर से जो मसाजिद में इमामत करते हैं अइम्मा हज़रात, उनके साथ आवाम का क्या रवैया है ये आप ख़ुद देखिए, ख़ुद अंदाज़ा लगाइए। आवाम का उलमा के साथ ये सोच, ये रवैया, खुदा की कसम जब आवाम उलमा के ख़िलाफ़ होगी, आवाम उलमा की कदर कीमत को नहीं पहचानेंगी, तो याद रखें आवाम बर्बाद हो जाएगी। समझ लो आवाम का बर्बाद होने का वक्त करीब आ चुका है। लोग उलमा की नाक़दरी करना शुरू कर देंगे, उलमा की एक एक बात को झुटलाएंगे, उनकी कदर कीमत को घटाएंगे और उनको बुरी नज़रों से देखेंगे, घूर घूर कर देखेंगे। तो याद रखो कि आवाम की बर्बादी का वक्त आ गया है। आज देख लो क्या हो रहा है। किसी भी इमाम को आप देख लो, उसको बेचारे को यही टेंशन होती है कि यार करें तो क्या करें। सिर्फ़ और सिर्फ वो इस मकसद से मस्जिद के अंदर वो खिदमत करता है कि अल्लाह ताला इसका अजर देगा। अवाम इसका अजर दे या ना दे, लेकिन अल्लाह इसका अजर देगा। लेकिन फिर भी अवाम के अंदर इतनी भी इज़्ज़त नहीं होती, यार चलो हमारी नमाज़ पढ़ा रहे हैं, हमारे ऊपर इमाम का एहसान है। आज तो अवाम ये समझती है कि हम एहसान कर रहे हैं इसके ऊपर, हमने इसको मस्जिद के अंदर रखा, हमने इसको इमाम बना के रखा, हमारी तनख्वाह के ऊपर ये पला हुआ है, तो इस वजह से हम एहसान कर रहे हैं इसके ऊपर। खुदा की कसम नहीं, ये आवाम की गलत फहमी है। आवाम के ऊपर उलमा, इमाम का एहसान होता है आवाम के ऊपर। अरे गनीमत समझो कि ऐसे उलमा इस वक्त मौजूद हैं जो आपकी कदर कर रहे हैं, आपके लिए खिदमत का मौका दे रहे हैं, मुस्तकिल खिदमत कर रहे हैं मस्जिद के अंदर, आपके बच्चों को तालीम सिखा रहे हैं, आपको नमाज़ पढ़ा रहे हैं, 5 वक्त की टाइम से नमाज़ पढ़ा रहे हैं। अरे इमाम के बग़ैर तो मस्जिद ही गैर आबाद है, मस्जिद आबाद नहीं है। बहुत सी मसाजिद हैं जिसके अंदर इमाम नहीं होता। अब जो आवाम लोग होते हैं, जो गांव महल्ले के लोग होते हैं, भाई आप पूछते हैं आपकी मस्जिद में इमाम क्यों नहीं है? यार कोई इमाम रुकता ही नहीं यहाँ पे। बेखबीस के बच्चे, इमाम रुकेगा कैसे? इमाम रुकेगा कैसे जब तुम इमाम को पूरी फैसिलिटीज़ नहीं देंगे, जब तुम इमाम को बुरी नज़रों से देखोगे, जब तुम इमाम को गिरी नज़रों से देखोगे, तो इमाम रुकेगा क्यों? इमाम तुम्हारा ग़ुलाम थोड़ी होता है। तुम इमाम के ग़ुलाम होते हो, तुम इमाम के ग़ुलाम होते हो। इमाम किसी का ग़ुलाम नहीं होता। इमाम का मतलब होता है कि सरदार, वो सरदार होता है और सरदार के सारे ग़ुलाम होते हैं। अंबिया के वारिस उलमा, अंबिया के वारिस हैं। अंबिया के बाद उलमा का दर्जा होता है कि वो दीन के अंदर, अंबिया के बाद उलमा का दर्जा होता है। नबियों ने, सारे अंबिया किराम ने दावतें दी, लोगों को अच्छा पैगाम सुनाया, लोगों को अच्छाई की तरफ बुलाया, बुराइयों से रोका। तो इसी तरीक़े से अंबिया किराम का सिलसिला जब ख़त्म हो गया, तो अब उलमा की बारी आ चुकी है। उलमा आवाम को बुला रही है, अच्छा रास्ता दिखा रही है, हाँ, और आवाम को बुराइयों से बचा रही है। तो अब आवाम समझती है कि उलमा हमारे नौकर हैं, उलमा हमारे ग़ुलाम हैं। नहीं, ये बिल्कुल गलत सोच है। मसाजिद का हाल क्या है? मैं आपको मसाजिद का हाल थोड़ा सा सुनाता हूँ कि मस्जिद के अंदर इमाम है, उसके लिए टाइम से खाना नहीं आता, उसकी इज़्ज़त नहीं की जाती, आबरू नहीं की जाती, उसका एहसान नहीं समझा जाता। 2-3 कुछ लोग ऐसे होते हैं गांव के अंदर, कुछ ऐसे खूंट होते हैं, ऐसे खबीस के बच्चे होते हैं, यानी ऐसे लोग जिनकी घरों में नहीं चलती, वो मस्जिद के अंदर क्या बन जाते हैं? सरदर्द बन जाते हैं।
جن کی بیویوں کے سامنے نہیں چلتی، جو بیویوں کے غلام ہوتے ہیں، جو بیویوں کے اشاروں پر چلتے ہیں، وہ لوگ امام کے لیے بات بناتے ہیں۔ بالکل ابھی میرے سامنے ایک واقعہ آیا امام کا کہ وہ کسی مسجد سے ہٹا دیا گیا اور 4-5 سال سے وہ امامت کر رہا تھا، اچانک سے اس کو بس وہ امام صاحب کے لیے مجبور یہ ہو گئی کہ وہ بیچارہ بائک سے کہیں جا رہا تھا، کہیں سفر کر رہا تھا، اچانک سے وہ بائک سے گرا اور اس کے گھٹنوں میں لگ گئی، گھٹنوں میں تھوڑی سی دراڑ آ گئی، تو اب اس سے وہ نماز کے لیے مجبور ہو گیا، نماز نہیں پڑھا سکتا، خود ہی نہیں پڑھ سکتا، نماز کیسے پڑھائے گا؟ چلو کوئی بات نہیں، یہ غیر اختیاری چیز ہے، انسان کے پاس کبھی بھی تکلیف آ سکتی ہے، یہ کوئی سبب نہیں۔ بہرحال تو گاؤں والوں نے کہا یار یہ تو امام صاحب نے کہا حالانکہ اس محلے کے اندر ماشاءاللہ بہت سارے پڑھے لکھے ہیں، کوئی حافظ ہے، کوئی عالم ہے، تو امام صاحب نے کہا کہ بھائی ایسا کرنا، آپ لوگ جانتے ہو کہ میں مجبور ہو چکا ہوں، میں نماز نہیں پڑھا سکتا، میں خود ہی نہیں پڑھ سکتا ہوں، تو اس لیے آپ کم سے کم 4 یا 5 دن تک، جب تک میرا گھٹنا صحیح ہو اس وقت تک آپ نماز پڑھا دینا، یہ ثواب آپ کے لیے بھی ہے اور آپ ثواب بھی کمائیں گے، یہ ثواب کا ہی کام ہے، کوئی یہ تو نوکری نہیں ہے۔ بہرحال تو اب گاؤں کے اندر جس محلے میں وہ امام تھا وہاں پر کمیٹی کے لوگوں نے مشورہ کیا، کمیٹی کے اندر وبال مچا، جو وہاں کے مقتدی حضرات ہیں ان کے اندر وبال مچا، یار امام صاحب کس کام کا ہے، جب نماز نہیں پڑھا رہے ہیں تو اس کو ہم تنخواہ کیوں دیں، اس کو لگانے کا فائدہ کیا ہے؟ مطلب ارے میرے بھائی یہ تو دیکھ لو، خبیث حرامیوں کو یہ نہیں دیکھ رہا کہ بھائی یہ غیر اختیاری چیز ہے، امام کے پیر میں امام کے پیر میں لگ چکی ہے اور وہ مجبور ہو چکا ہے نماز پڑھانے کے لیے، تو اس میں کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ امام کو ہٹا دیا جائے؟ مطلب یہی اتنی اوقات رہتے گاؤں والوں کی کہ بھائی ہٹا دو اس کو، اب چلو تیرا پتہ صاف۔ مطلب یہ کچھ نہیں ہوتا، یہ ان لوگوں کی سازشیں ہوتی ہیں جو امام سے خوب کھنچ کر نفرت کرتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں اور پھر لوگ کہتے ہیں ارے میرے بھائی جب لوگوں کے اندر اتفاق ہوگا، جو لوگ امام کے حق میں ہے وہ امام کو نہیں ہٹاتے، ہم مانتے ہیں، لیکن جو حق میں نہیں ہے، اب کوئی بات آتی ہے سامنے تو کہہ دیتے ہیں یار فلاں میں وہ کچھ لوگ تھے بڑے بڑے جو مسجد کے متولیان تھے، انہوں نے امام کو ہٹا دیا۔ کیوں ہٹا دیا بھائی؟ تم نہیں تھے مشورے میں؟ سارے حرام خور ہوتے ہیں، سب خبیث ہوتے ہیں، جو امام کی قدر نہیں پہچانتا وہ کس کام کا ہوتا ہے؟ جو امام کی قدر نہیں کرتا، جو امام کے ساتھ وفاداری کا معاملہ نہیں کرتا، تو اس سے وفا کی امید مت رکھو۔ جو امام سے بے وفائی کر رہا ہے تو وہ کس کے ساتھ وفا کر سکتا ہے؟ اہل علم سے بے وفائی کر رہا ہے تو وہ عوام کے ساتھ، آپ کے ساتھ کبھی بھی وفا نہیں کر سکتا۔ اس کے اندر سارے لوگوں کی سازشیں ہوتی ہیں امام کو ہٹانے کی۔ کہتے ہیں نا کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے کچھ اور ہوتے ہیں، کھانے کے کچھ اور ہوتے ہیں، تو ان کے اندر یہی ہوتا ہے کہ دکھانے کے، ہاں جی میں تو امام کے مطابق تھا، امام کے خلاف نہیں تھا، ہم تو چاہ رہے تھے کہ امام یہیں رہے۔ ارے میرے بھائی ان باتوں میں کچھ نہیں ہوتا، یہ سارے لوگوں کے سازشیں ہوتی ہیں ہٹانے کی۔ کچھ لوگ اپنے اوپر برائی لے لیتے ہیں اور کچھ لوگ بھلائی لے لیتے ہیں، بس یہ ہوتا ہے۔ حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، امام کی غلطی یہاں پر نہیں ہوتی۔ ہاں اگر کوئی ایسا معاملہ پیش آ جاتا ہے واقعی میں امام کی غلطی ہے تو امام کو ہٹانے کی بات سمجھ میں آتی ہے کہ بھائی اب امام کو صاف کر دیا جائے، امام کو ہٹا دیا جائے، ٹھیک ہے۔ لیکن امام کا یہ سبب بننا، اس کے گھٹنے میں لگ گئی، وہ نماز نہیں پڑھا سکتے، میرے بھائی تمہارے ساتھ یہ حادثہ پیش آ جائے اور تمہیں کوئی نوکری سے بھگا دے، پھر تم کیا کرو گے بتائیے؟ کچھ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ لوگوں کی سازشیں ہوتی ہیں، مقتدی حضرات کی سازشیں ہوتی ہیں، جو وہاں محلے کے جو کمیٹی کے لوگ ہوتے ہیں ان کی سازشیں ہوتی ہیں۔ یہ لوگ کبھی بھی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ جو اہل علم کے ساتھ، علماء کے ساتھ غداری کا معاملہ پیش کرتے ہیں، غداری کرتے ہیں، وہ لوگ کبھی بھی سکون سے نہیں رہ سکتے۔ بہرحال میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علماء کی قدر کی جائے۔ علماء کی قدر کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارے زندگی میں برکت ہوگی، ہماری کمائی میں برکت ہوگی اور ہماری زندگی بھی سکون سے گزرے گی۔ تو علماء کی قدر کریں۔ ہاں کوئی اہل علم ایسا ہے جس کے اندر واقعی میں غلطیاں ہیں تو بہرحال دیکھو، پھر بھی اس کو اچھی نظر سے، اس کے اندر جو بھی جیسے بھی بری چیزیں ہیں ان کے اندر وہ
مستقل بدفعلی کا شکار ہے تو پھر وہ الگ چیز ہے، اللہ اس کے لیے اللہ برا بدلہ دے گا، لیکن تم اس کی طرف سے اپنے فیصلہ مت کرو کہ ہم اس کو بری نظر سے دیکھیں۔ بہرحال تو اللہ تعالی ہم سب کو علماء کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور امت مسلمہ پر اللہ تعالی اپنی برکت نازل فرمائے۔